हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, बलोच जेनोसाइड के हवाले से आम तस्वर ये है कि बलोच जेनोसाइड लोगों को जबरी तौर पर लापता करके फिर उनको कत्ल करके उनकी मसख शुदा लाशें फेंक देना ही जो है वो जेनोसाइड है। लेकिन जेनोसाइड में बहुत सारी और चीज़ें भी आ जाती हैं। कल्चरल जेनोसाइड, रिलीजियस जेनोसाइड और न्यूट्रिशनल जेनोसाइड। और इसी पे आज मैं बात करना चाहता हूँ कि एक रिपोर्ट आई है जो कि बलूचिस्तान पोस्ट में शाया हुई है, जिसमें ये कहा गया है कि जो माल न्यूट्रिशन का क्राइसिस है, यानी जो खुराक की कमी का जो बहरान है बच्चों में, वो इंतहाई शदीद हो चुका है और गहरा हो चुका है। और उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि गुर्बत और बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तयाबी जो है, उसकी वजह से बलूचिस्तान में ना सिर्फ बच्चे इंतहाई कमज़ोर और लागर हो चुके हैं, बल्कि उनकी स्टंटेड ग्रोथ हो रही है। यानी कि अगर कोई बच्चा 10 साल का है तो उसकी ग्रोथ जो है, उसको देखें तो वो लगता है कि जैसे 4 साल का है। यानी उनके कद छोटे हो रहे हैं, उनकी हड्डियां छोटी हो रही हैं। और इस हवाले से थंबनेल पे भी आपने देखी होंगी तस्वीरें। अब इसमें यह कहा गया है कि अगर इसको अब एड्रेस ना किया गया, यानी इसके ऊपर तवज्जो ना दी गई, तो ये एक ह्यूमैनिटेरियन डिज़ास्टर की शक्ल इख्तियार कर लेगा। यानी कि एक इंसानी तबाही का ये बनेगा, वजह बनेगी। इसमें जो बच्चों के बारे में रिपोर्ट है, ये कहा गया है कि खुराक की शदीद कमी, गुर्बत और सेहत की जो सहूलियात हैं उसका फुकदान और पीने का साफ़ पानी ना होना, ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से बच्चों के अंदर जो है वो शदीद माल न्यूट्रिशन पैदा हो चुकी है। अब ये कहा जा रहा है कि 75% बच्चे जो हैं बलूचिस्तान में, वो उनके कद अपनी उम्र से छोटे हैं। यानी उनकी उम्र के हिसाब से जितना कद होना चाहिए उतना नहीं है। और 25% जो है बच्चे, सिर्फ 100 में से सिर्फ 25 बच्चे हैं जिनको इस वक्त खुराक मुयस्सर है। इसका जो उन्होंने जड़ बताई है, इसकी वजह वो है वसी पैमाने पर जो गुर्बत है, बेरोज़गारी है, और इसकी वजह से लोग अपनी जो ग़िज़ाइयत की, माल न्यूट्रिशन, ग़िज़ाइयत की कमी, मैं सोच रहा था माल न्यूट्रिशन को उर्दू में क्या कहते हैं, ग़िज़ाइयत की कमी जो है उसकी वजह है गुर्बत और बेरोज़गारी। अब वो ये भी कह रहे हैं कि जो रूरल हेल्थ सेंटर हैं, जो देही इलाकों में जो हेल्थ सेंटर्स हैं, वो भी सही तरह से चूँकि काम नहीं कर रहे, कई जगह पे तो है ही नहीं, और अगर हैं तो खाली पड़े हुए हैं। और फिर जो गंदा पानी है, कंटेमिनेटेड, यानी आलूदा पानी पीने की वजह से जो पेट की बीमारियां हैं, वो इस ग़िज़ाई कमी को और ज़्यादा शिद्दत पैदा कर देती है, उसमें ग़िज़ाइयत की कमी को बदन में ज़्यादा बढ़ा देती हैं। और उन्होंने कहा है कि 36 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 36 अज़ला जो हैं बलूचिस्तान के, उनमें हर जगह ये अब ग़िज़ाइयत की शदीद कमी की वजह से जो बच्चों की तबाही हो रही है, वो 36 के 36 ज़िलों में हो रही है। उन्होंने कहा कि 2 किस्म की ग़िज़ाइयत की कमी है। एक तो वो है जहाँ बच्चे इंतहाई बारीक और पतले दुबले नज़र आते हैं और ज़िंदगी के इब्तदाई सालों में, और दूसरा है जो कि दायमी ग़िज़ाइयत की कमी या लंबे अरसे तक ग़िज़ाइयत की कमी है, जिसकी वजह से कद नहीं बढ़ता और जो ब्रेन है इसकी डेवलपमेंट नहीं होती, यानी दिमाग जो है वो बढ़ता नहीं है। और ये एक ऐसी कंडीशन है जो लाइलाज है, इसका इलाज नहीं है, उसको फिर मैनेज करना पड़ता है। इलाज नहीं है, एक दफ़ा आप उससे गुजर जाएं और
مال نیوٹریشن سے تو آپ کی جتنا دماغ بنا ہے اتنا ہی رہے گا، اور جتنی آپ کا قد نکلا ہے اتنا ہی رہے گا۔ یہ بھی ایک جینوسائیڈ ہے نا، کہ پاکستان اتنا بجٹ بناتا ہے لیکن وہ اس چیز کو ایڈریس نہیں کر رہا کہ بلوچستان کے اندر غذائیت کی کمی کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ وہ فزیکلی کمزور بچے ہیں تو وہ بڑے انسان جب بنیں گے تو کمزور اور لاغر ہوں گے، بلکہ ان کی دماغی جو صلاحیت ہے وہ بھی اس طرح نہیں ہوگی جس طرح کہ ایک نارمل انسان کی ہوتی ہے۔ یعنی دماغی طور پر ان کو خوراک سے محروم رکھ کے دماغی طور پر اتنا ان کو کمزور کر دو کہ ان کے اندر دوبارہ کوئی دانشور پیدا نہ ہو سکے، کوئی باریک بین، کوئی عقل مند، کوئی شاعر، کوئی فلاسفر، کوئی انقلابی، کوئی باغی پیدا نہ ہو سکے۔ یہ جینوسائیڈ کی ایک اور شکل ہے۔ یہ جو ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے پرانی، اس میں بھی یہ کہا گیا کہ اسکریننگ اور یعنی بچوں کی اسکریننگ کرنا، چیک کرنا ان کے خون ٹیسٹ کر کے کہ ان کے اندر غذائی جو ہے وہ کتنی ہے، غذائیت کتنی ہے ان کے خون میں، وہ 7 ڈسٹرکٹس میں شروع کیا گیا تھا: نوشکی، خاران، ذوب، قلعہ سیف اللہ، کولو، سبی اور پنجگور میں۔ لیکن یہ جو انیشیٹوز تھے، یہ جو سلسلہ تھا، اس کو اب بند کر دیا گیا ایک عرصے سے۔ جو میڈیکل پروفیشنلز ہیں انہوں نے وارننگ دی ہے کہ صرف یہ پرابلم نہیں ہے کہ ان کے قد نہیں بڑھے اور ان کا دماغ نہیں بڑھے گا، بلکہ ان کے اندر بیماریوں کا مقابلہ کرنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے، جس کو ہم امیون سسٹم کہتے ہیں، وہ بھی انتہائی کمزور ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ بیماریوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے بچے۔ 2018 سے بلوچستان میں جو ہے وہ غذائیت کے حوالے سے ایمرجنسی کا اعلان کیا گیا ہے۔ 2018 یعنی 7 سال ہو چکے ہیں، لیکن پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے اور جو غذائیت کے جو محکمے ہیں ان کو گرانٹس نہیں مل رہی، وہ اس بحران کا سامنا نہیں کر پا رہے، اس بحران کو سنبھال نہیں پا رہے۔ اس کے علاوہ کرپشن کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ کرپشن بہت زیادہ ہے، اس پہ آتے ہیں، لیکن پہلے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو غربت ہے اور جو ماں، بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو ماں کو دودھ پلاتی ہے، وہ دودھ پلانے والی ماؤں کے دودھ کم ہونے کی وجہ سے، پھر سیلاب کی وجہ سے، قحط سالی کی وجہ سے، اور خوراک کی انسیکیورٹی کی وجہ سے کہ خوراک کا کوئی پتہ نہیں آج ہے کل نہیں ہے، اس وجہ سے جو ہے یہ اور زیادہ شدت سے آ رہا ہے، بحران ہو گیا یہ۔ اسی طرح سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن جو ہے بلوچستان کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں، وہ بھی ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے اس بحران کو تیز کرنے میں، اور کسی وقت فنڈز آ جاتے ہیں کافی مقدار میں ملیریا، پولیو، ٹائیفائڈ کا مقابلہ کرنے کے لیے، لیکن جو کرپشن ہے اور جو سیاسی طور پر ایک غیر مستحکم صورتحال ہے، اس کی وجہ سے پھر یہ پروجیکٹس جو امپلیمنٹ نہیں ہوتے اور پیسہ خرد برد ہو جاتا ہے۔ یہ رپورٹ ہے، اور اس کے اوپر کون توجہ دے گا؟ کیا اس رپورٹ سے یہ بات اور زیادہ عیاں نہیں ہو جاتی کہ اربہ کھربہ ڈالروں کے قدرتی وسائل پر بیٹھے ہوئے یہ بلوچ لوگ اپنے بچوں کو صحیح طرح سے غذا نہیں دے سکتے؟ کھانا تو بہت دور کی بات ہے نا، غذا ہی نہیں دے سکتے۔ اور آنے والے 20 سالوں میں بلوچستان میں یہ جو بچے آج 4-4 5-5 سال کے، جب یہ 20 25 30 سال کی عمروں کو پہنچیں گے تو بلوچستان میں آج کے جو 25 سال 30 سال والے ہیں، یہ بڑھاپے میں داخل ہو رہے ہوں گے، تو اس وقت کی آج سے 20 سال بعد کی بلوچستان کی نوجوان نسل کیا ہوگی؟ دبلی پتلی، اپنی عمر سے چھوٹے قد، دماغ چھوٹے، جن کی گروتھ نہیں ہوئی۔ یہ بہت بڑا لمحہ فکری ہے بلوچ قوم کے لیے۔ بہرحال دیکھتے رہیے میرا شو، جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔